روتشي جنب بس جنن انا اسمه ده الفيروز ابو تعال حبيبي ايوه ايش بك انت وين رو والله انا خوي هذا هناك ايوه الله يسلمك بين خير وي ديكو انا خوي انا خلي فونس كيس جنوب يا مرحبا يا السلام عليكم ویلکم بیک میں نظر ولوگ تو کیسے آپ سب امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے میرا نام محمد اخلاق اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل منا ولوگ خوشداری تو کیسے آپ سب امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے جن جن بھائیوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے جلدی سے مارو سبسکرائب ویڈیو کو کرو لائک اس کے بعد اسٹارٹ کرتے ہیں مزیدار ولوگ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو مزہ نہیں آئے نا پیسہ واپس کیونکہ اس ویڈیو میں دو پیر مجھے ملے تھے ایک رات کو ملے تھے ایک دن کو وہ آپ لوگ دیکھ لیجئے بہت ہی مزہ آنے والا ہے اس ولوگ میں پتہ نہیں ان پیروں نے کیا کھایا ہوا تھا ان پیروں نے میرا ہوش اڑا دیا پتہ نہیں کیا کیا چیزیں مجھے دکھا رہے تھے آپ لوگ دیکھ لیجئے گا خود اب میں اور میری ٹیم پورا حیران ہو گئے یہ پیر پتہ نہیں کیا کر رہا تھا ادھر پتہ نہیں کس کو بول رہا تھا یہ ویڈیو آپ لوگ فل دیکھ لیجئے آپ لوگوں کو بہت مزہ آنے والا ہے اس ولوگ میں پورا کا پورا ویڈیو دیکھ لیجئے گا پھر آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا وہ پیر کون تھا یہ پیر کون تھا کہاں کے رہنے والے پھر آپ لوگ آ جائیے ان کے پاس کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں بولا یرانگ ہننگ ٹیوس بیدارس او الحمدللہ بیدارس ڈنڈوس خانم پیز رفتی تو یار کنا انت والا خوشدار تعال حبیبی ایو ايش بك انت وين رو والله انا خوي هذا هناك ايوه الله يسلمك بين خير يا ماما انا سردار اختر مينغل هو ساينا الله خيرات انت كلنا ما الله جوڑ کے نن ان کچاری تین گو یہ دا غاس کوئی تو کنا ساين انا لك وار سلام مرے سردار اختر جا مینگل ابا انا گڈ الله فخر شان ہے تے بڑزا کے ایگا تول رے تے دا دشمن تی تارانگان منافقات بے سمجھاتے بے نیند خلیں گٹیو زندگی دی نیند کرنے گٹیو سارا سٹیٹس ہاں دن ماشاءاللہ پر سکون ہونا سول کنے سمجھ جیو جیو ہمارے جو انا ماحول رکھتا تے کم کہے دا مار کو بیر دان چکر دا ہفتے بند کے وے انشاءاللہ او سائنا درباران بلا سائیں پانو سردار صاحب پا وے کتا مردو ایتہ نہ تے نا ڈٹا دا جوڑ کے نہ تے نہ بس روڈ ہے ماں بس بے داری کا بس کتلا نے او ائی لے پیسہ دا شو متورے کنا خوراکس چھوٹے بھائی ریکال کرتا ریکال کرتا نا پائے ان کی دیکھ باپس نوٹ فور کنگی سا وڈ ڈی داس بس نے روچی ڈی روچی جننا دا بس جننا نہیں اس بدل فیروز آو چندا کی بس نہیں چندا نا سلسلہ بس نے داد مرد کرے اللہ نے توفیق دے سوبنا تیاری کی نماز کی نا سمپت گوا والا ایڈٹ کی ویڈیو ڈی جے جوڑ کے گانا مارا اندا سلو موشن ایڈٹ کرا سلو موشن مرے جائے اندا کو لکھ کو لکھ دان کی دا
دا مہاراج کا ولوگ امید کرتا ہوں آپ سب کو اچھی لگی ہوگی میرا گلا خراب ہے اس لیے آواز کچھ اٹک رہی ہے یہی تھا ہمارا آج کا ولوگ ملتا ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے اللہ حافظ